تو کچھ جوانوں نے یہ کہا کہ جب کام پڑتا تھا تو ہم کو بلایا جاتا تھا جب مال آتا ہے تو دوسروں کو دیا جاتا ہے یہ کہہ دیا کہ جب میدان ہو مقابلہ ہو تو ہم بلائے جاتے ہیں یا لن انسار یا لن انسار وہ انسار ہو اور مال کا نمبر آ تو مال کا نمبر آ تو تو کو دیا جاتا ہے یہ بات ہو تو علیہ وسلم تک پہنچ گئی ایسا ہوتا ہے کام کرنے والوں میں کچھ اشکالات کچھ اعتراضات تو اس کو صاف کیا جاتا ہے یہ اشکال اعتراض نہیں ہونا چاہیے میں بھول گیا یہ قصہ فتح مکہ کا نہیں ہے بلکہ غزوہ ہونے کا ہے بہ مال اس میں بہت آیا تھا بزائے انہیں انہیں. تو آپ نے بانٹا ہے اس کو اور ان لوگوں کو دیا ہے جو نئے نئے اسلام میں داخل ہو رہے تھے بڑی تعداد تھی ان کی ان کو دیا اس پر انسار کی طرف سے یہ بات آئی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ گئی حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ بات پہنچی تو آپ نے فرمایا کہ انسار کو جمع کرو جیسے آپ آزاد کو جمع کیا ہے کہ انسار کو جمع کرو اور انسار کے سوا کوئی اور نہ آئے ایک خیمے میں چنانچہ اس کا اعلان ہوا انسار جمع ہو گئے جب انسار جمع ہو گئے تو فرمایا نا حدی سنبلانی انکم یہ کیا بات ہے تمہاری طرح سے جو مجھے پہنچی ہے تو انسار نے عرض کیا یا رسول اللہ کچھ ہمارے نوجوان ہیں وہ ان کی طرف سے یہ بات ہمیں ہماری طرف سے نہیں ہے زمانوں نے یہ بات کہی ہے بہرحال ذہن میں بات تو آئی ہے کہ جب بلائے جاتے ہیں ہم کام کے لیے اور جب دوسری بات ہوتی ہے تو دوسرے لوگ بلائے جاتے ہیں اور یہ بات انسار کے لحاظ سے ہونی نہیں چاہیے کیونکہ انسار کا پورا مجمع انتہائی مخلص ان کی عورتیں اور ان کے بڑے اور ان کے چھوٹے ان کے جوان ان کے غلام انتہائی مخلص کی وجہ میں تو دودھ میں تو بال بھی نہیں آنا چاہیے نا دودھ میں اگر بال بھی گر گیا ہے تو دودھ برداشت نہیں کرے گا اس کو یہ کیا آیا اندر ایسے ہی بالکل صاف لوگ ہیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہ ان سے بہت محبت تھی انسال سے ایک دفعہ انصار کے کچھ خاندان بچے عورتیں کہیں شادی ہوگی تو شادی میں سے واپس آ رہے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دیکھ کر کہا کہ ان کو حب بنا سہی لیا ان بچوں کو عورتوں کو دیکھ کہ تم میرے مجھے سب سے زیادہ پیارے اور محبوب ہو یہ ان کا مقام ہے انسال مدینہ کا اس لیے ان کی طرف سے یہ بات نہیں آنی چاہیے کہ مال ہمیں ملے یا فلاں چیز ہمیں ملے یہ ان کی طرف سے نہیں آنا چاہیے اس لیے ان کا ذہن صاف کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بلایا تھا کہ کیا یہ بات صحیح نہیں ہے کہ تم لوگ جو ہے گمراہ تھے راستے پر نہیں تھے اللہ نے میری وجہ سے تم کو راستہ بتایا پھر حدو نے فرمایا کہ دوسری بات بھی ہے اگر تم یہ بات کہو تو تمہاری یہ بات بھی سچ مانی جائے گی اور یہ کہو کہ دیکھو یا رسول اللہ مکہ مکرمہ میں آپ کو کوئی پوچھتا نہیں تھا آپ کو لوگ ستاتے تھے ہم آپ کو یہاں لائے ہیں ہم نے آپ کو آسرا دیا ہے ہم نے آپ کی اور آپ کے ساتھیوں کی مدد کی ہے اگر یہ بات تم کہو تو فرمایا یہ بات تمہاری سچ ہے اور تمہیں اس بات میں سچا مانا جائے گا سب کی بات ہے हाँ. دونوں پہلو بتائے کہ اللہ نے کیا کیا ہے وہ بھی دیکھو اور تمہارا کیا مقام مرتبہ ہے تمہاری کیا خدمتیں ہیں وہ بھی ہے کیونکہ انصار کی بڑی خدمتیں ہیں انصار کی بڑی خدمت ہے اس لیے خدو صلی اللہ وسلم نے اس کا بھی اقرار کیا کہ اگر تم لوگ یہ کہو کہ یا رسول اللہ لوگ آپ کو نکال دیتے تھے آپ کے آپ کی جگہ پر سے آپ کی بات سنتے نہیں تھے ہم نے آپ کو بلا کر کے یہاں ٹھہرایا ہے یہاں بسایا ہے اور ہم نے آپ کی نصرت کی ہے اگر تم یہ پہلو پیش کرو تو سبق تم بسدکھ تم تو تم اپنی بات میں سچے بھی ہو اور تمہاری بات سچ مانی جائے گی اس میں کوئی غلط بات نہیں ہے پھر فرمایا یاد رکھو یہ جو مال میں ان کو دے رہا ہوں یہ ان کے دلوں کو جوڑنے کے لیے دے رہا ہوں یہ نئے ہیں یہ نئے ہیں تو ان کے دلوں میں اسلام کی اور دین کی محبت آوے اس کے لیے میں انہیں دے رہا ہوں تمہارے بارے میں کوئی ایسا خطرہ نہیں ہے کہ تم پھر جاؤ گے ہٹ جاؤ گے پیچھے سے چلے جاؤ گے تمہارا تو ایک مقام و مرتبہ ہو گیا ہے میں ان کو ان کی دل جو یہ کرتا ہوں باقی کون تمہارا ایک مرتبہ ہے اور یاد رکھو تمہارا مرتبہ ایسا ہے کہ میرا جینا اور مرنا تمہارے ساتھ ہوگا یہ <applause> کچھ نہیں ہے یہ تو ان کا دین جوڑنے کے لیے ہے نئے نئے ہیں تو اس لیے میں نے ان کو دیا ہے اپنے دین پر جمانے کے لیے تمہارا مقام اونچا ہے یہ بات دلوں میں پیدا ہوتی ہے کام کرنے والوں میں کہ دیکھو اس کو آگے کر دیا مجھے پیچھے کر دیا مجھے یہ کچھ نہیں یہ کچھ نہیں ہم تو کام کریں گے اللہ کے لیے اور اس کا بدلاؤ وسیلا کون دے گا کہ اللہ دے گا